बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तमाम तारीफ़ें उस वहदहु ला शरीक के लिए है कि जो आलमीन का खालिक व मालिक है, और उसी ने इंसान को इस दुनिया में भेजा। दुनिया में भेजने का सबब वजह ये थी कि उसने कहा तबारकल्लज़ी बेयदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। मुबारक है वो ज़ात जिसके कब्ज़े कुदरत में इख्तिदार है, इख्तियार है, और वही इस कायनात की हर शय का पैदा करने वाला है। और उसी ने मौत व हयात को भी खल्क़ किया है। और क्यों खल्क़ किया है उसने इस आयत में बता दिया, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि इसी के ज़रिए से हम तुम्हें आज़मा लें, तुम्हारा इम्तिहान ले लें कि तुम में नेक अमल, अच्छे अमल करने वाला कौन है। देखिए, इंसान को अशरफुल मखलूक़ात कहा जाता है, सुप्रीम क्रीचर है इंसान। क्यों? इसलिए कि इंसान के पास जो सबसे बड़ी खुसूसियत है, खासियत है, वो ये है कि इंसान के पास अक्ल जैसी नेमत है। सोचने और समझने की सलाहियत अल्लाह ने इंसान को दी है। ये सलाहियत दूसरी जो मखलूक है उनमें नहीं है। सिर्फ ये सलाहियत इंसान में है कि उसके पास अक्ल के साथ साथ सोचने और समझने की सलाहियत है। इसीलिए उसे सुप्रीम क्रीचर कहा गया है। तो ये इंसान अपने अमल के ज़रिए से ही बना है, लेकिन यही इंसान कभी कभी इतने बुरे अमल अंजाम दे देता है कि जब इंसान जानवरों से भी बदतर हो जाता है, इतने बुरे बुरे काम कर देता है, जानवरों से भी बदतर। इस समाज, इस मुआशरे में आज तो वो ज़माना है कि आप इस बात का मुशाहदा करते होंगे, देखते होंगे, पढ़ते होंगे कि इंसान कितने बुरे बुरे काम कर देता है। और यही इंसान है कि जो फरिश्तों से भी आगे निकल जाता है। तो अल्लाह ने ये जो अशरफुल खलाइक कहा है, सुप्रीम क्रीचर कहा है, क्यों कहा है? आखिर कुछ ना कुछ तो ऐसी बात होनी चाहिए थी इस इंसान में कि जिससे ये इतना बड़ा मनसब, इतना बड़ा ओहदा मिला है। इंसान जब अपनी हद से गिर जाता है, अपनी इंसानियत से गिर जाता है, तो फिर वो पेसर साद, यजीद, हुरमुला जैसा इंसान बनता है कि जो इतना गिर जाते हैं कि जानवरों से भी बदतर काम कर देते हैं, जानवर से भी बदतर हो जाते हैं। और ये कुरान कह रहा है कि कुछ लोग ऐसे हैं कि जो जानवर से भी बदतर हैं। तो ये ऐसे ही लोग जहाँ मासूम बेगुनाह लोग जिन्हें कत्ल किया गया और बड़ी बेदर्दी से कत्ल किया गया, उनका कसूर क्या था? सिर्फ यही जुर्म था उनका कि उन्होंने हक़ बात कही थी। हक़ बात कहने की सज़ा उन्हें ये मिली कि उन्हें बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। और अशरफुल मखलूक़ात की अगर मिसाल देखनी है तो करबला में आके देखिए कि जहाँ 6 महीने का बच्चा, 6 महीने की उम्र है, लेकिन गले पे तीर लगा और 3 दिन की प्यास भी है। तो 3 दिन की अगर प्यास हम मान लें, उस प्यास में भी गले पे तीर लगने के बाद बच्चा 6 महीने का मुस्कुराता है। मुस्कुराने के बाद उस बच्चे ने ये साबित कर दिया कि ये अशरफुल मखलूक़ात जो अल्लाह ने कहा है, इसीलिए कहा है, हमें साबित कर दिया, करबला वालों ने साबित कर दिया। ये आले मोहम्मद का ये काफ़िला जब शहादत हज़रत इमाम हुसैन इस्लाम के बाद, रिहाई के बाद वापस मदीना आया है। अब तारीख़ ये बताती है कि 1 साल के बाद वापस जब रिहाई हुई है, तो जब मदीने के करीब जैसे ही आले मोहम्मद का ये काफ़िला पहुँचा है, मदीने के बामों दर नज़र आने लगे हैं, तो जनाबे उम्मे कुलसूम ने एक मरसिया पढ़ा, कहा ऐ नाना के मदीने, हमारी आमद को कबूल न करना, इसलिए कि जब हम यहाँ से गए थे तो हमारे साथ हमारे वारिसों के साए हमारे सरों पे थे, लेकिन जब हम वापस आ रहे हैं तो अब वो साए हमारे सरों पे नहीं हैं। बैन किया है, अजीब व गरीब बैन है। तारीख़ बताती है कि बैरून मदीना जैसे ही काफ़िला पहुँचा है, काफ़िला ठहर जाता है। ख़याम नस्ब किए गए, इमाम ज़ैनुल आबिदीन इस्लाम ने ख़याम लगवाए हैं। बशीर इब्ने जज़लम को इमाम ने बुलाया, कहा बशीर तुम्हारे वालिद शायर थे, क्या तुम भी शेर कहते हो?
کہا مولا شیر کہتا ہوں۔ کالا علم دیا، کہا بشیر جاؤ اشعار کے ذریعے سے مدینے میں ہماری آمد کی خبر کر دو۔ بشیر چلنے لگے، پھر ٹھہر جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ مولا مدینہ بہت بڑا ہے، کہاں جا کے خبر کروں؟ تو جناب زینب سلام اللہ علیہا نے چوتھے امام سے کہا کہ اے سید سجاد، بشیر سے کہہ دو کہ سب سے پہلے میرے نانا کے روضے پہ جانا، اور جانے کے بعد میں نانا سے کہنا کہ جس حسین کی آپ اتنی نازبرداری کیا کرتے تھے، جس کے لیے ناکہ بنتے تھے، وہ حسین دوڑتے ہوئے گھوڑے سے زمین پہ گرا۔ اس حسین کو 3 دن کا بھوکا اور پیاسا ذبح کر دیا گیا۔ اس کے بعد ہماری ماں کی لحد پہ جانا، اور جانے کے بعد کہنا کہ جس حسین کو چکیاں پیس کے پالا تھا، اس حسین کو 3 دن کا بھوکا اور پیاسا زمین کربلا پہ قتل کیا گیا اور لاش پہ گھوڑے دوڑائے گئے۔ اس کے بعد میرے بھائی حسن کی قبر پہ جانا، اور جانے کے بعد کہنا کہ قاسم کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو کے کربلا میں بکھر گئے۔ جب بشیر ابن جزلم چلنے لگے ہیں، کچھ دور پہنچے تھے، کتنے میں جناب زینب سلام اللہ علیہا نے جناب سید سجاد سے کہا کہ سید سجاد بشیر سے کہہ دو رک جائیں، بشیر سے کہہ دو ٹھہر جائیں۔ بشیر ٹھہر گئے۔ جناب زینب سلام اللہ علیہا نے جناب چوتھے امام سے کہا کہ بشیر سے کہہ دیں کہ ایک بات یاد رکھنا، مدینے میں جب محلہ بنی ہاشم میں پہنچنا تو ایک بات یاد رکھنا کہ ہر شہید کی شہادت بیان کرنا، مگر میرے علی اکبر کی شہادت نہ بیان کرنا۔ چوتھے امام نے جیسے ہی کہا کہ بشیر ایک بات یاد رکھنا کہ محلہ بنی ہاشم میں جا کے ہر شہید کی شہادت بیان کرنا، مگر میرے علی اکبر کی شہادت نہ بیان کرنا۔ سغرا 1 سال سے علی اکبر کا انتظار کر رہی ہے، اور جس سے ملنے کے لیے میں میلوں کا سفر طے کر کے 1 سال بعد آئی ہوں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ علی اکبر کی موت کی خبر سن کر مجھ سے ملنے سے پہلے ہی سغرا اس دنیا سے گزر جائے، سغرا دم توڑ دے، اس لیے کہ سغرا 1 سال سے علی اکبر کا انتظار کر رہی ہے۔ جیسے ہی یہ سننا تھا، بشیر ابن جزلم کالا علم لیتے ہیں، مسجد نبوی کے پاس پہنچے۔ پہنچنے کے بعد کہا اے مدینے کے رہنے والوں، مدینہ رہنے کے قابل نہیں، اس لیے کہ حسین کو کربلا میں 3 دن کا بھوکا اور پیاسا قتل کر دیا گیا، شہید کر دیا گیا ہے۔ اب جیسے ہی یہ خبر مدینے والوں کو ملی تو اب تاریخ کے فکرے ہیں کہ لوگ اپنے ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے تھے، روضہ رسول کی طرف کیے ہوئے تھے، روضہ رسول کی طرف ہاتھ کیے ہوئے ہیں، یا رسول اللہ حسین کا پرسہ قبول کیجئے، یا رسول اللہ نواسے کا پرسہ ہم آپ کو دیتے ہیں، اور گریہ کر رہے ہیں لوگ۔ جب گریے کی آوازیں بلند ہوئی، رونے کی آواز بلند ہوئی مدینے میں، تو راوی کہتا ہے اتنی شدت کے ساتھ مدینے میں گریہ کی آواز کبھی میں نے نہیں سنی، اور نہ ہی کبھی ایسا ماحول تھا مدینے میں۔ جب یہ آواز بلند ہوئی تو ادھر جناب محمد حنفیہ جو بخار تھا، غش میں تھے، آنکھیں کھلی، غلام سے کہا یہ بتاؤ کہ رونے کا سبب کیا ہے، یہ شور کیسا ہے؟ تو غلام نے کہا آقا، آپ کے بھائی حسین کا وہ قافلہ جو 28 رجب کو مدینے سے گیا تھا وہ واپس آ گیا۔ محمد حنفیہ کہتے نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ کہا ہاں آقا، وہ قافلہ آ گیا ہے، بیرون مدینہ ٹھہرا ہوا ہے۔ کہا نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، یہ کیسے ممکن ہے کہ میرا بھائی حسین واپس مدینہ آ جائے اور اپنے بیمار بھائی محمد حنفیہ سے ملنے نہ آئے؟ کہا نہیں آقا، قافلہ آ گیا ہے، روضہ رسول پہ قافلہ ٹھہرا ہوا ہے۔ کہا اچھا جلدی مجھے سہارا دو۔ غلام نے سہارا دیا، محمد حنفیہ اٹھے اور ابھی گھر سے باہر نکلے تھے، چند قدم کے فاصلے پہ چلے تھے، غلام سہارا دیے ہوئے چلے تھے کہ ایک مرتبہ انہیں کالا علم نظر آیا۔ جیسے ہی کالا علم نظر دیکھا تڑپ گئے، سمجھ گئے کہ حسین قتل کر دیے گئے، حسین کو شہید کر دیا گیا۔ ہاتھوں کو اٹھایا اور روضہ رسول کی طرف کیا، کہا یا رسول اللہ، آپ کے نواسے حسین کا پرسہ قبول کر لو، یا رسول اللہ آپ کے نواسے حسین کا پرسہ قبول ہو، یا رسول اللہ ہائے ظالموں نے حسین کو بڑی بے دردی سے قتل کر دیا۔ یہ کہہ کے جو غش کھا کے زمین پہ گرے ہیں، اب جو اٹھے ہیں تو کیا دیکھا، چوتھے امام امام زین العابدین علیہ السلام سامنے کھڑے ہوئے ہیں۔ امام کو گلے سے لگایا، اتنا روئے جناب محمد حنفیہ کی دوبارہ غش کھا کے زمین پہ گر جاتے ہیں۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا
أي منقلب ينقلبون ربنا تقبل منا إنك أنت السميع